बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आसिफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। अफ़गानिस्तान की टीम पाकिस्तान के खिलाफ 3 T20 मैचेस की सीरीज़ में 2-0 की बढ़तरी लेने में कामयाब हो गई है। यानी ये सीरीज़ उन्होंने जीत ली है। दूसरे T20 मैच में भी जो शारजा के क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया तो उसमें भी पाकिस्तानी टीम को शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान की बैटिंग लाइन फिर कोलैप्स हुई। पाकिस्तान के जो नए खिलाड़ी थे, जो मैंने आपको पहले कहा था कि PSL के जो शेयर थे वो फिर ढेर हुए। आप अंदाज़ा लगा लें, साइम अयूब जो है 0 पर आउट हुए, अब्दुल्ला शफीक 0 पर आउट हुए, आजम खान ने सिर्फ 1 रन स्कोर किया, तैयब ताहिर ने 23 गेंदों पर सिर्फ 13 रन बनाए। इनके अलावा हारिस जो थे उन्होंने 9 गेंदों पर 15 रन बनाए। यानी हमारा जो टॉप ऑर्डर था को फारिग होने की जल्दी थी और ये जल्दी फारिग होकर चले गए। बाद में बैटिंग लाइन को सहारा दिया हमेशा की तरह अहमद वसीम ने। उन्होंने 57 गेंदों पर 64 रन जरूर बनाए। शादाब ने भी 25 गेंदों पर 32 रन स्कोर किए, लेकिन हम इतना मजबूआ खड़ा न कर सके ताकि हमारे बॉलर जो है उनका दफा कर सके। एक चीज है कि सीरीज में हमारे 2 बॉलर जो है उन्होंने अच्छी बॉलिंग की है। फास्ट बॉलर में जमान खान और स्पेशली एहसानुल्लाह, उन्होंने गुज़िश्ता मैच की तरह इस मैच में भी बॉलिंग की। लेकिन अगर हम देखें अपने फास्ट बॉलर जो उनसे थोड़ा ज़्यादा तजर्बाकार हैं, नसीम शाह, तो मेरा ख्याल है कि वो इस वक्त सोशल मीडिया पर ज़्यादा मसरूफ़ है, क्रिकेट की जानब उनकी तवज्जो कम है। उन्होंने इस अहम मैच में 39 रन दिए 4 ओवर में, और आखिर में पाकिस्तान के जीतने के इम्कानात पैदा हो गए थे, लेकिन उन्होंने 17 रन दिए अपनी आखिरी ओवर में। 19वें ओवर में जो पाकिस्तान की इनिंग्स का 19वां ओवर था, 17 रन दिए और अफगानिस्तान की जीत का रास्ता उन्होंने आसान किया। पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड की सिलेक्शन कमेटी ने जब इस टीम का ऐलान किया और तमाम नए खिलाड़ी शामिल किए तो इस पर बहुत सारे एतराज़ात सामने आए और ये कहा गया कि आप तजर्बात ज़रूर करें, लेकिन आप तजर्बाकार लोगों को इतना भी नज़रअंदाज न करें ताकि बाद में नौजवान खिलाड़ियों को ये भी समझ ना आए, उनको ये भी समझाने वाला कोई ना हो ग्राउंड के अंदर के करना क्या है, किस तरह आगे बढ़ना है और जो पिच है इसके मुताबिक हमने कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी है, किस तरह चलना है। मैं कहता हूं पाकिस्तान के जो टीम मैनेजमेंट है, जो कप्तान हैं और जो प्लेयर हैं, वो इन 2 मैचेस में ये तक नहीं समझ सके कि इस पिच को हैंडल किस तरह करना है, इस पिच पर किस तरह की बैटिंग करनी है, ये पिच हमसे किस तरह की बैटिंग चाहती है, हमने क्रीज पर खड़ा होना है, हमने किस तरह के स्ट्रोक खेलने हैं और हमने किस तरह अपनी विकेट भी बचानी है और रन भी बनाने हैं। बहरहाल पाकिस्तान को दूसरे मैच में शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। एक बात अगर हम कीपिंग की करें स्पेशली, तो मुझे लगता है कि पाकिस्तानी टीम विकेट कीपर नहीं बल्कि गोलकीपर लेकर गई है, क्योंकि हमारी विकेट कीपिंग इन दोनों मैचेस में कोई इस तरह नहीं रही, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की विकेट कीपिंग नहीं रही। तो आखिरी मैच में यकीनन विकेट कीपर भी तब्दील होगा। टीम में कम अज कम 3-4 तब्दीलियां मजीद होनी है। गुज़िश्ता विलाग में मैंने कहा था कि 2 तब्दीलियां हो सकती हैं, तो दूसरे मैच के लिए उन्होंने नवाज को शामिल किया फहीम अशरफ की जगह, लेकिन इफ्तिखार को वो शामिल नहीं कर सके। हालांकि इफ्तिखार को अगर शामिल किया जाता तो शायद वो कम अज कम एक एंड को संभालते और पाकिस्तानी टीम का जो स्कोर पाकिस्तान ने सिर्फ 130 बनाया इस दूसरे T20 में, तो शायद ये 150 तक चला जाता और ये अगर 150 होता तो हमारी टीम आसानी से ये मैच जीत भी लेती, लेकिन इस तरह हुआ नहीं। तो कप्तान बने हैं, उनकी अपनी स्ट्रेटजी का पता नहीं चल रहा और मेरा ख्याल है जो बार टीम मैनेजमेंट बैठी हुई है उसको भी चीज़ों का अंदाज़ा नहीं है कि किस वक्त करना क्या है, बैट्समैनों को किस तरह समझाना है। बिल्कुल नए खिलाड़ी हैं, उनको गाइड करने वाला होना चाहिए था, एक सीनियर बैट्समैन टीम में होना चाहिए था, लेकिन शादाब खान ने ना शान मसूद को शामिल किया इन 2 मैचेस में और ना ही इफ्तिखार अहमद को मौका दिया। अब तीसरे मैच में अगर मौका देंगे या नहीं देंगे इससे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि पाकिस्तान ने सीरीज़ हारनी थी, वो पाकिस्तान हार गया। इस मैच पर तफसीली तज्जिये से कबल हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तारीख में पहली दफ़ा हुआ है कि अफगानिस्तान की टीम पाकिस्तान से 2 मैचेस भी जीती है
اور سیریز بھی جیتنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ یقیناً یہ سیریز جو ہے افغانستان کی جولی میں ڈالنے کا کریڈٹ پاکستانی کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نجم سیٹھی کو جاتا ہے، جنہوں نے پی ایس ایل سیزن 8 میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کھلاڑیوں کو افغانستان کے خلاف کھیلنے کا موقع دیا، اور میں کہتا ہوں کہ موقع نہیں دیا بلکہ ان کا کیریئر جو ہے تباہ کیا ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگا لیں، سائم ایوب، اعظم خان، عبداللہ شفیق، طیب طاہر، ساتھ ساتھ میں کہوں گا حارث بھی، وہ اس سیریز میں بالکل ناکام ہوئے ہیں۔ یعنی آپ نے اتنے نئے کھلاڑی شامل کیے اور ان کے ساتھ کوئی ایک تجربہ کار بیٹسمین بھی، کوئی ایک تجربہ کار کھلاڑی بھی شامل نہیں کیا جو ان کو گائیڈ کر سکے، اور جوان کھلاڑیوں کو آزمانے کا تجربہ کیا جو بری طرح ناکام ہوا، اور اسپیشلی بیٹنگ میں کوئی بیٹسمین جو ہے وہ چل نہیں سکا۔ حماد وسیم جو ہماری ٹیم کے آل راؤنڈر ہیں، تجربہ کار ہیں، کافی عرصہ بعد انہیں موقع دیا گیا تو وہ ان دونوں میچز میں چل سکے۔ سانولا نے بولنگ میں اپنی سلیکشن درست ثابت کی، زمان خان نے اچھی بولنگ کی، لیکن نسیم شاہ بھی زیادہ تجربہ کار تھے تو وہ بھی کوئی تاثر چھوڑنے میں ناکام رہے۔ اب تیسرا T20 میچ جو ہے وہ آج کھیلا جانا ہے، تو آج ٹیم میں یقیناً کم از کم 3 تبدیلیاں ہونی ہیں، بلکہ میں تو کہتا ہوں تبدیلیاں نہ ہی کریں تو بہتر ہے، کیونکہ آپ نے سیریز ہار دی ہے، آپ شکست سے دوچار ہو گئے ہیں، تو اب میں کہتا ہوں کہ یہ جو نوجوان کھلاڑی ہیں انہیں تیسرا موقع بھی دے دیں تاکہ کسی کے دل پر ارمان نہ رہے، تاکہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ مجھے صرف 2 میچز کھلائے گئے اور بعد میں نکالا گیا۔ تو میں تو کہتا ہوں کہ انہیں تیسرا موقع بھی دے دے، لیکن اگر آپ نے میچ جیتنا ہے تو آپ نے ٹیم میں کم از کم 3 تبدیلیاں کرنی ہیں۔ آپ نے اعظم خان کو، جو میرا خیال ہے وکٹ کیپر کم اور گول کیپر زیادہ لگتا ہے، تو آپ نے کیپنگ سے اس کو ہٹانا ہے، اس کو باہر کرنا ہے۔ اس کی جگہ آپ شامل کریں افتخار احمد کو، عبداللہ شفیق کی جگہ آپ موقع دیں شان مسعود کو، اور نسیم شاہ کی جگہ آپ موقع دیں وسیم جونیئر کو، اگر آپ نے یہ میچ جیتنا ہے۔ وگرنہ میں تو کہتا ہوں کہ یہی کھلاڑی ٹھیک ہے، آپ نے ہار نہیں ہے تو ان کے ساتھ ہی ہار جائیں۔ آپ 2-0 سے سیریز ویسے بھی ہار گئے، اگر آپ 3-0 سے بھی ہار جائیں تو میرا خیال ہے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر نجم سیٹھی کو نہیں پڑتا، پاکستان کرکٹ بورڈ کی سلیکشن کمیٹی کو نہیں پڑتا، تو پھر کسی اور کو کیا فرق پڑ سکتا ہے؟ اور ان سے پوچھنے والا بھی کوئی نہیں ہے، کیونکہ جو ان سے پوچھنے والے ہیں تو وہ ان کے خاص الخاص ہیں۔ جو کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بنتا ہے تو اس کی اپنی مرضی ہوتی ہے، وہ کسی پلاننگ کے تحت نہیں چلتا۔ جو رات کو اس کے ذہن میں آ جاتا ہے تو صبح وہ اس کو نافذ کرتا ہے، وہی قانون ہوتا ہے، وہی دستور ہوتا ہے، تو اسی کے مطابق پھر سلیکشن کمیٹی کو بھی چلنا ہوتا ہے، اسی کے مطابق پھر ٹیم کو بھی چلنا پڑتا ہے، اسی کے مطابق پھر کھلاڑیوں کو بھی چلنا پڑتا ہے۔ خوش فہمی تو یہ تھی نجم سیٹھی اور ان کی ٹیم کو کہ یہ کھلاڑی جو ہیں یہ افغانستان کے خلاف پرفارم کریں گے، اور نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز میں بھی پاکستان کے جو سینئر کھلاڑی ہیں ان کو آرام دیا جائے گا۔ پتہ نہیں اس کے پیچھے کون سی منطق ہے اور نجم سیٹھی اور ان کی جو ٹیم ہے وہ کیا کرنا چاہتی ہے، لیکن چونکہ سارے کے سارے ناکام ہوئے بیٹنگ میں، تو اب مجبوری ہے کہ نیوزی لینڈ کے خلاف آپ نے سینئر کھلاڑیوں کو واپس لانا ہوگا، بابر اعظم کو، رضوان کو، ان کے ساتھ فخر الزمان کو، اور جو شاہین شاہ افریدی ہیں اور حارث رؤوف ہیں، کیونکہ اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ ایک بات طے ہے، پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین اور اس کی سلیکشن کمیٹی یہ بات جو ہے یہ ذہن نشین کر لیں کہ آپ تجربات ضرور کریں، تجربات ضرور ہونے چاہیے، لیکن میں کہتا ہوں کہ تجربے کا کوئی نعم البدل نہیں ہو سکتا۔ آپ اگر تجربے کرتے اور ساتھ تجربہ کار ہوتے تو شاید افغانستان کے خلاف اس سیریز کے نتائج مختلف ہوتے، لیکن چونکہ آپ نے صرف تجربات کیے، آپ نے تجربے کا خیال نہیں کیا، یہ بات آپ کی ذہن میں نہیں آئی کہ آپ نے تجربات کرنے ہیں لیکن ساتھ تجربہ کار ہونے چاہیے، تجربہ کار سرپرستی کے لیے ہونے چاہیے، تجربہ کار گائیڈ لائن کے لیے ہونے چاہیے، تجربہ کار پچ کو ریڈ کرنے کے لیے ہونے چاہیے، کیونکہ تجربات کے ساتھ ساتھ اگر تجربہ کار بھی ہوں گے تو صحیح نتائج آئیں گے، تو پاکستان کے حق میں نتائج آئیں گے۔ وگرنہ صرف آپ تجربات کریں گے تو اس تجربات کا پھر خمیازہ آپ کو بھگتنا پڑے گا۔ افغانستان کے خلاف اس سیریز میں اپنی منمانیوں اور اپنے تجربات کا خمیازہ بھگت لیا۔ مجھے آخر میں پھر ہمدردی ہو رہی ہے سائم ایوب کے ساتھ، اعظم خان کے ساتھ، عبداللہ شفیق کے ساتھ، طیب طاہر کے ساتھ اور حارث کے ساتھ، کہ آپ نے پاکستان کرکٹ بورڈ نے ان باصلاحیت کھلاڑیوں کو اپنے تجربات کی بین چڑھا دیا ہے۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔